दुनिया में सबसे ज़्यादा खर्चा जो हम करते हैं ना, वो अपने रिहाइश के जो हमारे स्टैंडर्ड हैं, जिनमें हमारा लिबास सर-ए-फ़हरिस्त है। तो क्या कभी आपने सोचा है कि ये लिबास जो हम खरीद रहे हैं या इस लिबास पर जो हम इतना खर्चा कर रहे हैं, आया इसका कलर इस्लाम ने जो कलर बताए हैं, इस्लाम ने जो रंग बताए हैं, उनसे मिलता है? आया हमारा ये लिबास जिस पर हम इतना ज़्यादा खर्चा कर रहे हैं, क्या ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक है? अगर है, फिर तो ठीक है, लेकिन अगर नहीं है, तो आप अपने सरमाए का एक बहुत बड़ा हिस्सा बर्बाद कर रहे हैं, ज़ाया कर रहे हैं, बेवुक़अत चीज़ों में इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आइए इस वीडियो में ये जानने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन से रंग का लिबास पहनना सुन्नत करार दिया है और किस लिबास का पहनना मकरूह करार दिया है। ये वीडियो देखने के बाद मुझे यकीन है कि आप सब इंशाअल्लाह जो इस वीडियो में बयान किया गया है, मैं हवाले के साथ बात करूंगा और इंशाअल्लाह ताला आप इस वीडियो के देखने के बाद इंशाअल्लाह इन बातों पर अमल करके रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनूदी को हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। और जिसने रसूल खुदा की खुशनूदी को हासिल किया तो गोया उसने अल्लाह की खुशनूदी को हासिल किया, और जिसने अल्लाह की खुशनूदी को हासिल किया तो गोया वो जन्नत उसका मुकद्दर बन गई। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन, सलावत अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आइए आज आपको तहज़ीबुल इस्लाम किताब से चंद बातें बताने का और साबित करने की कोशिश करूंगा कि कौन से रंग का लिबास जो है वो सुन्नत रसूल खुदा है और कौन सा लिबास है जिससे हमें रसूल खुदा ने भी और आयमा ने भी मना फरमाया है। तो सबसे पहला जो कपड़े में सबसे ज्यादा जिसको रसूल खुदा ने पसंद किया है वो सफेद रंग है। यानी आपने जब कपड़ा खरीदना है तो आपने कोशिश करनी है कि आप सफेद रंग का लिबास खरीदें। और ये भी रिवायत के अल्फाज हैं कि जन्नतियों के जो लिबास होगा वो भी सफेद रंग का लिबास होगा। तो आपने कोशिश करनी है सबसे पहले ये। इसके साथ साथ बाज़ औक़ात इंसान किसी खुशी की महफिल में जाता है या दोस्तों में जाता है या किसी भी काम से किसी दूसरे शहर जाता है या किसी मीटिंग में जाता है, तो अब ज़ाहिर बात है एक ही रंग का लिबास नहीं पहना जा सकता। तो इसके लिए हम देखते हैं आइमा कराम की जिंदगियों में से कि आइमा कराम ने कौन कौन से रंग के लिबास पहने हैं, तो फिर इंशाअल्लाह हमें भी पता चल जाएगा कि हम कौन कौन से रंग के लिबास पहन सकते हैं। तो चंद अहादीस में जो कि मोतबर अहादीस हैं, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मनकूल हुआ है कि रसूल खुदा ने फरमाया सफेद कपड़ा पहनो कि ये रंग सबसे उम्दा और पाकीज़ा है, और अपने मुर्दों को भी इसी रंग का कफन दो। यानी इस हद तक इस रंग की अहमियत है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि जनाब अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम अक्सर औकात सफेद कपड़ा पहना करते थे। यानी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम अपने जद जनाब अली अलैहिस्सलाम के हवाले से ये रिवायत फरमा रहे हैं कि मौला सफेद रंग का लिबास पहना करते थे। और एक मुअज्जिन है इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के ज़माने में जिसका नाम है हाफ़िज़, वो रिवायत करते हैं कि मैंने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को देखा कि वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर के साथ बैठे हुए थे, नमाज पढ़ रहे थे, और मैंने जब उनके कपड़ों को देखा तो वो जर्द रंग के कपड़े पहने हुए थे। अब यहाँ पर दूसरा रंग हमको मिल गया। पहला तो हमें मिला है सफेद रंग, अभी दूसरा जो रंग है वो जर्द रंग, जो कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के लिबास में जनाब हाफ्ज को उन्होंने देखा। आगे चलते हैं, आपको बाकी आइमा कराम अलैहिमुस्सलाम के हवाले से जो अहादीस मनकूल हुई हैं वो आपको सुनवाते हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के हवाले से एक और हदीस है, उनसे मनकूल है
کہ گہرا سرخ کپڑا پہننا، سرخ رنگ کا کپڑا جو کہ عموماً ہم نہیں پہنتے، امام فرماتے ہیں گہرا سرخ رنگ کا کپڑا پہننا سوائے اس مرد کے لیے کہ جس کی نئی شادی ہوئی ہو مکروہ ہے۔ یعنی کہ وہ شخص جس کی نئی شادی ہے وہ گہرے سرخ رنگ کا کپڑا پہن سکتا ہے، بجائے اس کے کہ جو باقی حضرات ہیں، جو باقی مرد ہیں، وہ سرخ رنگ کا کپڑا ان کے لیے مکروہ قرار دیا گیا ہے امام کی اس حدیث کے مطابق۔ آگے چلتے ہیں، امام رضا بادشاہ کے حوالے سے ایک صحابی ہیں یونس، وہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے امام کو نیلی چادر اوڑے ہوئے دیکھا، یعنی کہ نیلے رنگ کی چادر انہوں نے اوڑی ہوئی تھی۔ تو یہاں سے ہمیں نیلے رنگ کا پتہ چل گیا کہ وہ بھی سنت ہے اور ہم پہن سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک شخص ہے حسن، وہ روایت کرتا ہے کہ میں نے جناب حضرت ابو جعفر علیہ السلام کو گلابی رنگ کے کپڑے پہنتے ہوئے دیکھا، یعنی کہ مولا جناب ابو جعفر علیہ السلام گلابی رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ محمد بن علی سے روایت ہے کہ میں نے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو عدسی رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے دیکھا۔ اسی طرح یہ عدسی کون سا ہوتا ہے؟ عدسی ہوتا ہے اون کا بنا ہوا کپڑا جو کہ سردیوں میں استعمال کی جاتا ہے، سردی روکنے کے لیے یہ موٹا کپڑا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ابو العلا ایک شخص ہیں جو روایت کرتے ہیں کہ میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام کو سبز یمانی چادر اوڑے ہوئے دیکھا، یعنی کہ سبز رنگ کی چادر بھی آپ پہن سکتے ہیں۔ اسی طرح امام جعفر صادق علیہ السلام سے ایک روایت ہے، یہ واقعہ بہت خوبصورت ہے، اس کو لازمی سنیے اور اس پر عمل کیجئے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام ماہ رمضان کے آخری دنوں میں نماز عصر کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئے، اور جب وہ آسمان پر واپس گئے تو رسول خدا اپنے گھر تشریف لے آئے اور جناب زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کو بلایا، مولا کائنات کو بلایا، مولا کائنات کو دائیں جانب بٹھایا، جناب سیدہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کو بائیں جانب بٹھایا، مولا کائنات کا بازو پکڑا، اپنے دامن پہ رکھا، جناب زہرا سلام اللہ تعالی علیہا کا بازو پکڑا، ہاتھ پکڑا، اپنے دامن پر رکھا۔ روایت کے الفاظ یہی ہیں، رسول خدا نے فرمایا آیا تم وہ خبر سننا چاہتے ہو جو جبرائیل امین نے مجھے پہنچائی؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مولا کائنات سے پوچھ رہے ہیں، جناب زہرا سے پوچھ رہے ہیں سلام اللہ تعالی علیہا کہ کیا آپ وہ خبر سننا چاہتے ہیں جو جناب جبرائیل نے میرے تک پہنچائی؟ تو ارشاد فرمایا جی یا رسول اللہ، ہم ضرور سننا چاہیں گے۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جناب جبرائیل نے یہ خبر دی ہے کہ قیامت کے روز جب عرش لگا ہوا ہوگا، عرش خدا، اس کے دائیں جانب رسول خدا فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے 2 لباس پہنائے گا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا کو بروز قیامت جب سب کا حساب ہوگا رسول خدا کو 2 لباس دے گا، ایک لباس ہوگا سبز رنگ کا اور دوسرا لباس ہوگا گلابی رنگ کا، اور فرمایا اے علی تم میری دائیں جانب ہوں گے، اے علی تم میری دائیں جانب ہوں گے، اور اسی طرح کے 2 لباس اللہ تمہیں بھی دے گا، اور یہی 2 لباس اے علی آپ بھی پہنو گے۔ راوی کہتا ہے کہ میں نے عرض کیا رسول خدا سے جب یہ روایت سنی صحابہ نے، تو ایک صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے سنا ہے کہ گلابی رنگ جو ہے وہ مکروہ ہے، گلابی رنگ کی کوئی خاص اتنی اہمیت نہیں ہے۔ تو رسول خدا نے ارشاد فرمایا جب خدا تعالی نے حضرت عیسیٰ کو آسمان پر بلایا تو جناب عیسیٰ کا جو لباس تھا وہ بھی اسی رنگ کا تھا۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں، یہ کتاب معتبر کتاب ہے، تہذیب الاسلام اس کتاب کا نام ہے، مذہب اہل بیت علیہ السلام کے حوالے سے اس میں جو روایات ہیں زندگی گزارنے کے حوالے سے، تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ والی ویڈیو کافی پسند آئی ہوگی۔ اب یہ فیصلہ آپ پر ہے
کہ آپ جو ہے وہ کون سا لباس سلیکٹ کرتے ہیں اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، اور انشاءاللہ آپ جو بھی لباس سلیکٹ کریں گے کوشش زیادہ تر یہی کیجئے گا کہ آپ کا لباس جو ہے وہ سفید رنگ کا ہو، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے لیے بیان کیا جائے گا کہ وہ کون سے لباس ہیں جن کا پہننا حرام ہے، آپ نہیں پہن سکتے، اور بروز محشر اگر آپ نے وہ لباس اس دنیا میں پہنے تو بروز محشر آپ سے اللہ تعالیٰ سوال کرے گا۔ تو انشاءاللہ اس حوالے سے جو ہماری اگلی ویڈیو ہے اس کا انتظار کیجئے گا تاکہ وہ ویڈیو بھی آپ دیکھ سکیں۔ تب تک کے اجازت دیجئے اپنے اس خادم زوار حسین کربلائی کو۔ اللہ حافظ اور اللہ ناصر۔